شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، کہ جو پوچھا کسی نے کہ کچھ کر بچھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، دولت کی کیا حیثیت ہے، وہاں مال و دولت کی کیا حیثیت ہے، جہاں جا لٹانے کو جی چاہتا ہے، جہاں جا لٹانے کو جی چاہتا ہے، اور ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم تمہیں کیا بتاؤں، وہ ٹکڑوں کا عالم تمہیں کیا بتاؤں، وہ ٹکڑوں کا عالم کے اشارے میں آقا اتنا مزہ تھا، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا، کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر مدینہ جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، اور وہ ننھا سا اصغر جو ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا رن میں جانے کو جی چاہتا ہے، میرا رن میں جانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر مدینہ جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، اور آخر میں دو تین اشعار منقبت کی فرمائش کے مطابق سرکار وہ سے پاکستان میں سماعت فرمائیں، کہ پکارو اعظم کو پکارو، بدل جائے گی قسمت اے بے سہارو، پکارو شاہ جیلا کو پکارو، بدل جائے گی قسمت، اور یہ تر میں قدر ہے، یہ در محبوب سبحانی قدر ہے، بھکاری
بن کے آؤ اے تاجدارو، بھکاری بن کے آؤ اے تاجدارو، پکارو غوثِ اعظم کو پکارو، مدد مل جائے گی اور مریدی لا تخف ہے ان کا فرمان، مریدی لا تخف ہے ان کا فرمان، نہ گھبراؤ ذرا بھی اے غم کے مارو، پکارو غوثِ اعظم کو پکارو، مدد مل جائے گی اور یہ ذرے کوچے بغداد کے ہے، یہ ذرے داد کے لے، کرو سجدے یہاں، کرو سجدے یہاں اے چاند تارو، پکارو غوثِ اعظم کو پکارو، مدد مل جائے گی اور پکارو ہر گھڑی غوثِ اعظم، پکارو ہر گھڑی غوثِ اعظم، ملے گا چین دل کو اے بے قرارو، پکارو غوثِ اعظم کو پکارو، بدل جائے گی قسمت، پکارو ہر گھڑی غوثِ اعظم، پکارو ہر گھڑی یا غوثِ اعظم، ملے گا چین دل کو اے بے قرارو، پکارو غوثِ اعظم کو پکارو۔